वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब, जैसे हम चाश की नमाज के अंदर कज़ा उम्री पढ़ सकते हैं। हम्म। जी, क्या पूछा था? दोबारा पूछिए। आवाज आ रही है? की नमाज में कलर नहीं पढ़ सकते हैं। अच्छा। सलामुअलैकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम। मुफ्ती साहब चाश की आपने नमाज बताया। चाश की नमाज में हम उम्री कज़ा पढ़ सकते हैं आप पढ़ मुफ्ती सकते हैं, साहब। पढ़ सकते हैं। नहीं नहीं, चाश्त की नमाज में नहीं पढ़ सकते। चाश्त की नमाज पढ़ने के बाद आप पढ़ सकती हैं। एक ही नमाज में दो नियत नहीं हो सकती हैं। आप ये सोचो कि चाश्त के साथ साथ में कज़ा की अच्छा, भी नियत कर लूं, तो एक नमाज में दो नियत नहीं हो सकती। यानी चाश का वक्त है तो हम हाँ। उम्री कज़ा करके के 4 रकात नमाज जी। जोहर कज़ा हाँ, पढ़ सकते हैं। ऐसे तो पढ़ सकती हैं हाँ, आप, लेकिन एक नमाज में दो नियत नहीं कर सकती। हाँ, पढ़ सकती हैं। खाली उम्री कज़ा की कर लें हाँ। जी जी। और सवाब हमें दोनों का मिलेगा कि एक नहीं का? नहीं, दोनों को नहीं मिलेगा। जो नमाज दोनों आप का पढ़ोगी मिलेगा वही, कि एक का? जो नमाज पढ़ोगी उसी का सवाब मिलेगा ना। दोनों का अच्छा कैसे अच्छा। मिल जाएगा? दो रोटी अच्छा, खाओगी सब तो दो कहते हैं रोटी कि वही जैसे मिलेगी। हमने किसी को कर्जा दिया, हम्म। तो पहले उम्री कज़ा पढ़ना चाहिए ना। नफलों का उस नफले नहीं पढ़े, पहले उम्री कज़ा रह गई है वो पढ़े। हाँ, कज़ाए उमरी पहले। बेहतर यही है कि कज़ाए उमरी पढ़ो आप। नफल नमाजों का सब अलग है है ना? मामला। ठीक। ठीक मुफ्ती है। साहब। जी। मुफ्ती साहब, जज़ाकल्लाह। बच्चे की पैदाइश के बाद जो 40 डेज के बाद भी ब्लड आता है तब सकते हैं कि नहीं? जी। जी, बच्चे की पैदाइश के बाद 40 डेज के बाद जो ब्लड आता है, आपने वो इस्तिहाजा ब्लड बताया था, तो तब नमाज पढ़ सकते हैं कि नहीं पढ़ सकते हैं? और ज्यादा से ज्यादा जो टाइमिंग है इस्तिहाजी, सॉरी, इसकी विलादत के बाद, वो 40 डेज की है। उसके बाद जो है वो नमाज पढ़ सकते हैं। पढ़ना चाहिए, सकते हैं नहीं, मैं नहीं, मस्ट। जी जी जी। और एक जैसे कि घर में कोई ना हो और मोबाइल की रिंग हो, तो अगर तुरंत ही नमाज की नियत बांधी हो तो अगर तोड़ दे तो गुनाह तो नहीं होगा? मोबाइल नहीं, नियत नहीं तोड़ना चाहिए। बगैर किसी जरूरत के नियत तोड़ना गुनाह है, नहीं तोड़ना चाहिए। इससे कोई इम्पोर्टेंट कॉल हो? कितना भी इम्पोर्टेंट हो, मेरे ख्याल में या तो आप जब नमाज पढ़ रही हैं तो मोबाइल वगैरह में आप एक मैसेज लगाएं, ताकि कॉल जब किसी का आए तो मैसेज चला जाए। नमाज नहीं तोड़नी चाहिए बगैर किसी जरूरत के। ऐसा अगर जी ऐसी अगर कोई जरूरत है जिससे आदमी का नुकसान हो सकता है, आपकी जान को खतरा है, तब तो इजाजत है। मेरे ख्याल में ऐसी कोई जरूरत हम लोगों को पड़ती नहीं है। जी जी। मुफ्ती साहब, मैं आपको बुलाना भी चाहती हूँ। हम्म। कहाँ रहती हैं आप? जी, मैं बाराबंकी में। क्या, क्यों बुलाना चाहती हैं? मतलब बयान के लिए। हाँ, रखो आप प्रोग्राम। मैं तो लड़कियों से बोलता हूँ, जब तक अल्लाह ने मुझे ताकत दी जी। है तो मैं इंशाल्लाह आपको तैयार आप हूँ। कब फ्री रहेंगे? आप फ्री कब रहेंगे, ये मालूम करना था। सबसे ज्यादा फ्री आदमी तो अभी है दुनिया के अंदर। अल्लाह ने, अल्लाह का शुक्र है, सारी फ्री रखा हुआ है। जी जी। दिसंबर तक में अगर बुलाएंगे तो आ जाएंगे दिसंबर वैसे मुझे महीने कोई में। दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं ये कहना चाहूंगा कि जी शायद आप नवंबर के आखिर में, नवंबर तो चल ही रहा है, दिसंबर के शुरू में रखो तो जी ज्यादा अच्छा है, क्योंकि दिसंबर के आखिर में सर्दी बहुत हो जाती है। जितनी ज्यादा सर्दी होगी जी उतना लोगों के लिए आपको इंतजाम करना पड़ेगा बैठने का। जमीन ठंडी हो रही जी है ना? तो इसके लिए बेहतर ये है कि लाइट मौसम में रखो, जैसे कि दिसंबर के शुरू में रख लो, या फिर लेकिन आप जैसे चाहो वैसे रख लो। मेरे आने में कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे। जी जी। बल्कि मैं तो शुक्रिया। लड़कियों से ये बोलता भी हूँ कि अपने अपने इलाकों में, अगर आपको अल्लाह ने, मान लीजिए आपको घर बड़ा दे रखा है, या आप इस तरह की सेटिंग कर सकती हो कि आप खवातीन को जमा कर सकती हो, एक प्रोग्राम मैनेज कर सकती हो, तो मैं तो लड़कियों से कहता भी हूँ कि मैनेज करो आप। बाकी मेरी टेंशन छोड़ दो, मैं तो बिल्कुल आने को तैयार हूँ। जब तक अल्लाह ने मुझे इस काबिल बनाया है कि मैं दीन के लिए खर्च कर सकता हूँ, तो मैं बिल्कुल तैयार हूँ।
تو اس میں بعض لڑکیاں جو نا ڈرتی ہیں مفتی صاحب آئیں گے کیسے آئیں گے، تو وہ میرے اوپر چھوڑ دو آپ آنے کا. اور میں کوئی اتنا مطلب ہائی لیول کا آدمی نہیں ہوں جیسے مفتی صاحب تو پتہ جی نہیں مفتی کیا. صاحب، لیکن خرچ سے میں ہی کرنا چاہتی ہوں نہیں آپ آپ کو بلانے پروگرام کے کے لیے لیے. خرچ کرو، آپ پروگرام کے لیے خرچ کرو. میری دیکھو دو چیزوں میں کنڈیشن بڑی سخت ہے. ایک تو نکاح میں، نکاح جب کوئی پڑھواتا ہے تو میں 1 روپیہ نہیں لیتا. ابھی میں وہاں گیا تھا نوئیڈا، تو مجھے بڑی موٹی رقم دے رہے تھے لفافے میں رکھ کے، مفتی صاحب لیجیے. میں نے کہا نہیں یہ میری، تو بولے بہت ضد کری انہوں نے. میں نے کہا یہ میری کنڈیشن رہتی ہے کہ نکاح کا اور بیان کا اور کہیں بھی جانے کا 1 روپیہ مجھے نہیں چاہیے. تو جب میں نے زیادہ ضد کری تو پھر وہ رک گئے. تو اسی لیے آپ پروگرام پہ خرچ کیجئے، لیکن میری ٹینشن چھوڑ دیجیے. آپ بالکل بھی نہیں لیجیے میری ٹینشن. جی شکریہ. واقعی سر آپ میرا پروگرام مینیج سوال، کیجیے، بہت اچھا رہے گا. اور آپ کوشش کریے، یہ بہت اچھی چیز ہے جو آپ نے سوچی ہے. مفتی صاحب آپ نے وتر کی نماز کے بارے میں کچھ نہیں کہا. وتر کی نماز میں کیا فرق ہوتا ہے وہ بتا دیجیے گا. وتر کی نماز رہ تو گئی. ہاں واجب نماز ہے نا؟ صحیح بات ہے، بالکل. وطر کی نماز جو ہے نا واجب ہے. اور وطر کی نماز میں 3 رکعت پڑھی جاتی ہیں. جیسے ہم لوگ 3 رکعت پڑھتے ہیں نا ویسے ہی پڑھی جاتی ہیں. تینوں رکعت میں ہم سورہ فاتحہ کے بعد سورت ملاتے ہیں. لیکن وطر کی نماز میں ایک فرق یہ ہوتا ہے کہ تیسری رکعت میں ہم جب سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں اور سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت ملاتے ہیں، تو پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ اٹھاتے ہیں اور نیت باندھ کر دعائے قنوت پڑھتے ہیں. وطر کی نماز واجب ہے بس، اور وطر کی نماز بھی ہمیں پڑھنا چاہیے. یہ فرق ہے، بس سمپل ہے. جی جزاک اللہ. تحت الوضو کی نماز، جی تحت الوضو کی جو نماز ہوتی ہے وہ تحیت الوضو کی میں نے ابھی کیا بولا تھا؟ میں نے بولا تھا کہ جو احادیث مبارکہ میں بہت معروف نمازیں ہیں، تحیت الوضو کی نماز ہے، یہ کوئی اتنی معروف نہیں ہے. ورنہ تحیت الوضو کی نماز پڑھ سکتے ہیں. وضو کی تحیت الوضو کی جو نماز ہے نا، یہ ایسی کوئی معروف نمازیں نہیں ہیں. اور یہ نمازیں تو ایسی ہیں کہ اگر ان کو آپ سنت میں ہی نیت کر، مطلب یہ سوچو کہ سنتیں پڑھ رہا ہوں، اللہ اسی میں تحیت الوضو ہو گئی میری، تو ہو جاتا ہے. لیکن تحیت الوضو کی اگر نماز آپ پڑھنا چاہو تو وہی ہے کہ وضو کرنے کے بعد 2 رکعت پڑھ لو، ہو جائے گی. اسی طرح سے تحیت المسجد کی نماز ہے کہ جب آپ مسجد میں داخل ہو تو بہتر یہ ہے کہ 2 رکعت پڑھ لو. وضو جب آپ کرو تو 2 رکعت پڑھ لو وضو کرنے کے بعد. یہ تحیت الوضو اور تحیت المسجد کہا جاتا ہے. اچھی بات بھائی ہماری بہن نے بولی ہے، ماشاءاللہ. اس سے جو ہے دیکھو 2 نمازیں اور اوپن ہو گئی. اور کسی کے ذہن میں کوئی بات؟ السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. مجھے اشراق کی نماز کا ٹائم سمجھ میں نہیں آیا. ہمارے یہاں تو ایسا کوئی اعلان نہیں ہوتا ہے. دیکھیں آپ کے یہاں کوئی اعلان نہیں ہوتا تو کوئی بات نہیں ہے. جب فجر کی نماز کا ٹائم ختم ہوتا ہے نا، تو اس کے تقریباً 20-25 منٹ کے بعد یہ نماز پڑھنے کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے، اور 1.5-2 گھنٹے تک اس کا ٹائم رہتا ہے. جی شکریہ. جی اور کسی کو کچھ؟ بس مفتی صاحب ایک سوال رہ گیا. ہاں. نماز میں جب ہم نماز پڑھتے ہیں سجدے میں جاتے ہیں تو پہلی بار جب ہم بیٹھتے ہیں جلسے میں تو اتنی ہی دیر بیٹھنا ہوتا ہے کہ اتحیات پڑھ لیں، یا پھر تھوڑی اس سے کم دیر بھی بیٹھ سکتے ہیں؟ کہاں؟ جیسا ایک سجدہ کر کے جب بیٹھتے ہیں پہلی رکعت میں، اس میں کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں آپ؟ کتنی دیر بیٹھنا ہوتا ہے؟ مطلب بس تھوڑا جیسے سا بیٹھ اتحیات ہم پڑھتے اطمینان ہیں سے. دوسری نہیں رکعت میں اتنی ہی نہیں، دیر. آپ ایک سجدہ کرنے کے بعد تھوڑا سا بیٹھ لو، اطمینان سے بیٹھ جاؤ، بس پھر اس کے بعد دوسرے سجدے میں چلی جاؤ. سمپل ہے. جو اتحیات کی مقدار بیٹھنا ہوتا ہے وہ دوسری ارے رکعت نہیں، میں اور چوتھی رکعت میں ہوتا تحیات ہے کی نا؟ مقدار بیٹھنا وہ ہوتا ہے دوسری رکعت میں. جی آپ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں یہ بتائیے. آپ دونوں چیزیں ایک ساتھ ہو رہی ہیں آپ کی. میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ جب ہم پہلے سجدہ کرتے ہیں اس کے بعد جو بیٹھتے ہیں تو اتنی ہی دیر ہمیں بیٹھنا ہوتا ہے جتنی دیر ہم اتحیات پڑھ سکیں، یا پھر ہم بس اطمینان سے بیٹھ کے پھر میں آپ دوبارہ کو بتا سجدہ رہا ہوں، کر بس سکتے ہیں؟ اطمینان سے بیٹھ جاؤ، بس اتنا. بس ایک ٹھیک ہے سانس ایک سانس لے لو آپ، بس بہت ہے. جی جی ٹھیک ہے، شکریہ مفتی صاحب. چلیے بس. کچھ اور ہے؟ کسی نے کمنٹ کیا ہے بھی، میسج کیا ہے کہ کیا تحیت الوضو وضو کرنے کے بعد بغیر کسی سے بات کیے بغیر
فوراً نماز پڑھنا چاہیے، بات بھی کر سکتے ہیں، بات بھی کر سکتے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. وضو کرنے کے بعد آپ چاہو تو بات کر لو گی، تو ایسا نہیں ہے کہ تحیۃ الوضو کی نماز نہیں ہوگی، نماز ہو جائے گی. ٹھیک ہے، دعاؤں کی درخواست ہے، اور ساری چیزیں آپ لوگ یاد کر لیجئے گا. میں انشاءاللہ جو کلپس ہیں وہ آپ کے واٹس ایپ پہ سینڈ کر دوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.